बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं राशिद अली 92 चैनल। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फ़िरौन के दरबार में गए, वहाँ पर फ़िरौन के दरमियान और हज़रत मूसा के दरमियान क्या गुफ्तगू हुई, क्या बातें हुई। इसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जादूगरों से कैसा मुकाबला हुआ, फ़िरौन हज़रत मूसा के ख़िलाफ़ कैसे हुआ, और फिर इसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल को लेकर दरियाए नील से कैसे गुजरे, इसके बाद फ़िरौन दरियाए नील के अंदर कैसे गर्क हुआ। इस सारी मालूमात को जानने के लिए ये वीडियो एंड तक लाजमी देखें, इंशाअल्लाह आपको बहुत सारी मालूमात हासिल होगी। चुनांचे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम हुक्म इलाही मिलने पर अपने भाई हारून को लेकर जब फ़िरौन के दरबार में गए, आप अलैहिस्सलाम ने फ़िरौन को इस्लाम की दावत दी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर ईमान लाने की दावत दी। फ़िरौन ने कहा कि क्या तू मुझको दावत देता है, माबूद मैं हूँ, मैं खुदा हूँ, लोग मेरी इबादत करते हैं, मुझे खुदा समझते हैं, मुझे माबूद मानते हैं, मैंने तेरी तरबियत की, मेरे महल के अंदर तूने परवरिश पाई और आज मुझको तू इस्लाम की दावत देता है। फ़िरौन ने कहा वमा रब्बुल आलमीन, कि जिस रब की तू मुझे दावत देता है वो तमाम जहानों का रब कौन है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया रब्बुस समावाति वल अर्दी वमा बैनहुमा इन कुंतुम मूक़िनीन, कि आसमानों और ज़मीनों और जो कुछ उनके दरमियान है वो सब का रब है, अगर तुम यकीन करने वाले हो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया रब्बुकुम व रब्बु आबाइकुमुल अव्वलीन, कि मैं जिस रब की तुम्हें दावत देता हूँ वो रब तुम्हारा भी रब है और तुम्हारे आबाओ अजदाद का भी रब है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जवाब सुनकर फ़िरौन हैरान रह गया। उसके पास कुदरत इलाही के आसार का इनकार करने की कोई सूरत बाकी ना रही। जब उससे कोई जवाब ना बन पड़ा तो उसने कहा कि ए मूसा, अगर तुमने मेरे सिवा किसी और को माबूद बनाया तो मैं ज़रूर तुम्हें कैद कर दूंगा। फ़िरौन की कैद कत्ल से बदतर थी। उसका जेल खाना तंग और तारीक और गहरा गड़ा था, जिसमें बंदे को अकेला डाल दिया जाता, ना वहाँ कोई आवाज़ सुनाई देती और ना कुछ नजर आता। धमकी सुनकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फ़िरौन से फरमाया अवलम जिअतुकुम बिशैइन मुबीन, क्या अगरचे मैं तेरे पास कोई रोशन चीज़ ले आऊँ, यानी क्या तू मुझे कैद कर देगा अगरचे मैं तेरे पास हक और बातिल में फ़र्क करने वाला वाज़े कोई मोजज़ा लेकर आऊँ और ये मोजज़ा मेरी हक्कानियत और रिसालत की दलील हो। इस पर फ़िरौन ने कहा फाति बिही इन कुंतुम मिनस सादिकीन, ए मूसा अगर तुम सच्चों में से हो तो वो मोजज़ा ले आओ। फ़िरौन के निशानी तलब करने पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना असा ज़मीन पर डाल दिया तो अचानक वो बिल्कुल वाज़ेह बहुत बड़ा सांप बन गया और फ़िरौन की तरफ मुतवज्जे होकर कहने लगा ए मूसा, मुझे जो चाहे हुक्म दीजिए। तफसीर सावी में है कि जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना असा नीचे रखा तो वो जर्द रंग का एक बालदार अजदहा बन गया। उसके दोनों जबड़ों के दरमियान तकरीबन 120 फुट का फासला था। वो अपनी दुम पर खड़ा हो गया। उसका एक जबड़ा ज़मीन पर और दूसरा जबड़ा फ़िरौन के महल की दीवार पर था। वो अजदहा फ़िरौन को पकड़ने के लिए दौड़ा तो फ़िरौन अपना तख्त छोड़कर भाग गया और घबरा कर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि उसकी कसम जिसने तुम्हें रसूल बनाया इसे पकड़ लो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उसे अपने दस्ते मुबारक में लिया तो वह पहले की तरह असा बन गया। इसके बाद जब फ़िरौन को कोई बात समझ न आई तो अपने इर्द गिर्द मौजूद सरदारों से मशवरा करने लगा। सरदारों ने कहा इन्न हाज़ा लसाहिरुन अलीम, कि ये एक इल्म वाला जादूगर है, ये चाहता है कि तुम पर मुसल्लत हो जाए, तुम्हारी सल्तनत को अपने काबू में कर ले। सरदारों ने कहा कि ए फ़िरौन, तुम कुछ जादूगरों को जमा कर लो जो कि मूसा का मुकाबला करेंगे और वो जादूगर मूसा पर गालिब आ जाएंगे। इसके बाद तुम मूसा को कत्ल कर देना। चुनांचे जादूगरों को फ़िरौनियों की ईद के दिन जमा कर लिया गया और इस मुकाबले के लिए चाश्त का वक्त मुकर्रर किया गया और फ़िरौन की जानिब से लोगों से कहा गया कि तुम भी जमा हो जाओ ताकि देखो कि दोनों फरीक क्या करते हैं और उनमें से कौन गालिब आता है। शायद हम इन जादूगरों ही की पैरवी करें अगर ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर गालिब हो जाए। इससे उनका मकसूद जादूगरों की पैरवी करना ना था, बल्कि गर्ज ये थी कि इस हीले से लोगों को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की पैरवी करने से रोकें। जब जादूगर जमा हो गए, जमा होने के बाद कुछ उन्होंने बातें की। इसके बाद जादूगरों ने सफ बंदी कर ली और हज़रत मूसा से कहा कि क्या आप पहले अपना असा डालें या हम जादू का सामान डालें। हज़रत मूसा ने फरमाया कि तुम्हें जो सामान डालना है वो डाल दो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा कि ज़मीन सांपों से भर गई और मैदान में सांप ही सांप दौड़ रहे हैं और देखने वाले इस नज़रबंदी से मशहूर हो गए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के हुक्म से अपना असा ज़मीन पर डाला तो वो उसी वक्त बहुत बड़ा सांप बनकर उन रस्सियों और लाठियों को निगलने लगा
جو جادوؤں کی وجہ سے اسدے بن کر نظر آ رہے تھے۔ جب وہ ان سب کو نگل گیا، اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اسے اپنے دست مبارک میں لیا تو وہ پہلے کی طرح عصا بن گیا۔ جادوگروں نے جب یہ منظر دیکھا تو انہیں یقین ہو گیا کہ یہ جادو نہیں ہے، اور یہ دیکھنے کے بعد ان پر ایسا اثر ہوا کہ وہ بے اختیار اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہو گئے، اور یوں لگتا تھا جیسے کسی نے انہیں پکڑ کر سجدے میں گرا دیا ہو۔ پھر جادوگروں نے کہا آمنا برب العالمین رب موسیٰ و ہارون، ہم ایمان لائے اس پر جو سارے جہاں کا رب ہے، جو موسیٰ اور ہارون کا رب ہے۔ جب جادوگر حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آئے تو فرعون نے جادوگروں کو دھمکیاں بھی دیں اور لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے کہا کہ اے جادوگروں، تم میری اجازت سے پہلے موسیٰ کو مان گئے اور اس پر ایمان لے آئے، میں سمجھ گیا کہ موسیٰ جادو میں تمہارا استاد ہے۔ فرعون نے کہا کہ اگر تم موسیٰ پر ایمان لے آتے ہو تو میں تمہاری ایک طرف کا ہاتھ اور دوسری طرف کا پاؤں کاٹ دوں گا، اس کے بعد تمہیں سولی پر لٹکا دوں گا۔ فرعون کی دھمکی جادوگروں کے ایمان کو متزلزل نہ کر سکی، اور انہوں نے ایمانی جذبے سے سرشار ہو کر فرعون کی تمام تر دھمکیوں کو پس پشت ڈالتے ہوئے بابنگ دہل حق کا اعلان کیا اور کہا کہ تو جو چاہے کر لے، ہم ایمان چھوڑنے والے نہیں، تیرے ہاتھ میں صرف دنیا کا فیصلہ ہے، اور ہم نے اس دنیا کو آخرت پر قربان کرنے کا تہیہ کر لیا، اور ہم تو صرف اپنے خدا کی خوشنودی اور مغفرت کے طلبگار ہیں۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جادوگروں کو مغلوب کیا تو فرعون کی بیوی آسیہ آپ پر ایمان لے آئیں۔ فرعون کو خبر ہوئی تو اس نے انہیں سخت سزا دی اور 4 میخوں سے آپ کے ہاتھ پاؤں بندھوا دیے، سینے پر بھاری چکی رکھ دی اور اسی حال میں انہیں سخت دھوپ میں ڈال دیا۔ جب فرعون کی سختیاں حد سے بڑھ گئیں تو حضرت آسیہ نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کی، اے میرے رب، میرے لیے اپنے پاس جنت میں ایک گھر بنا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کا جنتی مکان ان پر ظاہر فرمایا اور ان کی خوشی میں اس پر فرعون کی سختیوں کی شدت آسان ہو گئی۔ اس کے بعد فرعونیوں پر، قبطیوں پر کئی طرح کے عذاب آئے۔ سب سے پہلے ان پر پانی کا عذاب آیا، پھر اس پر ٹڈیوں کا عذاب آیا، پھر کیڑوں کا عذاب آیا، پھر مینڈک کا عذاب آیا، اور پھر اس کے بعد ان پر خون کا عذاب آیا۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے عذابات تھے، سزائیں تھیں اور مصیبتیں تھیں جو ان فرعونی قوم پر آسمان سے نازل ہوئیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے عظیم معجزات دکھانے کے باوجود جب فرعونی اپنے کفر اور عناد پر قائم رہے اور ان لوگوں کی سرکشی کا سبب ان کا مال، دولت، دنیاوی جاہ و زینت اور دل کی سختی تھی، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کی بربادی کی دعا کی۔ فرمایا ربنا اطمس علی اموالہم واشدد علی قلوبہم فلا یؤمنوا حتی یروا العذاب العلیم۔ اے ہمارے رب، ان کے مال برباد کر دے اور ان کے دلوں کو سخت کر دے تاکہ وہ ایمان نہ لائیں جب تک دردناک عذاب نہ دیکھ لیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا کو شرف قبولیت سے نوازا۔ قبولیت دعا کے کچھ عرصے بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف وحی بھیجی، اسری بعبادی انکم متبعون، راتوں رات میرے بندوں کو لے چلو، بے شک تمہارا پیچھا کیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق حضرت موسیٰ بنی اسرائیل کو ساتھ لے کر راتوں رات مصر سے نکل گئے۔ بنی اسرائیل کو حکم دیا اور بنی اسرائیل والے لوگ ایک دوسرے کو بلانے لگے اور راتوں رات یہ لوگ مصر سے نکل گئے۔ جب فرعون نے ان کے مصر سے نکلنے کی خبر سنی تو اس نے اپنے تمام نمائندے بھیج کر مختلف شہروں سے لشکر جمع کر لیے، جن کے مقابلے میں بنی اسرائیل کی تعداد تھوڑی سی معلوم ہونے لگی۔ چنانچہ فرعون نے بنی اسرائیل کے بارے میں کہا، یہ لوگ ایک تھوڑی سی جماعت ہے اور بے شک یہ ہمیں غصہ دلانے والے ہیں، اور بے شک ہم سب ہوشیار لوگ ہیں۔ جب سورج طلوع ہوا تو فرعونیوں نے حضرت موسیٰ اور بنی اسرائیل کا تعاقب کیا۔ پھر جب دونوں گروہ کا آمنا سامنا اور ان میں سے ہر ایک نے دوسرے کو دیکھا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھیوں نے کہا، انا لمدرکون، ترجمہ بے شک ہمیں پا لیا گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو چونکہ اللہ تعالیٰ کے وعدے پر پورا بھروسہ تھا، اسی لیے آپ علیہ السلام نے بنی اسرائیل سے فرمایا، کلا ان معی ربی سیہدین، ہرگز نہیں، بے شک میرے ساتھ میرا رب ہے اور وہ ابھی مجھے راستہ دکھا دے گا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو لے کر جب دریائے نیل کے قریب پہنچے اور دوسری طرف فرعون کا لشکر حضرت موسیٰ اور بنی اسرائیل کے قریب ہو رہا تھا، بنی اسرائیل ڈر گئے، انہیں خوف محسوس ہوا۔ دہشت کے اندر انہوں نے کہا، انا لمدرکون، اے موسیٰ ہمیں پا لیا گیا ہے، ہمیں فرعونی پکڑ لیں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو چونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر بھروسہ تھا،
اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کی طرف وحی بھیجی کہ اپنا عصا دریا پر مارو، چنانچہ حضرت موسیٰ نے دریا پر عصا مارا تو اچانک وہ دریا پھٹ کر 12 راستوں میں تقسیم ہو گیا، ہر راستہ بڑے پہاڑ جیسا ہو گیا اور ان کے درمیان خشک راستے بن گئے جن پر چل کر بنی اسرائیل دریا سے پار ہو گئے۔ یوں اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ اور ان کے سب ساتھیوں کو دریا سے سلامت نکال کر بچا لیا۔ دوسری طرف فرعون اور اس کے لشکر کے ساتھ یوں ہوا کہ اللہ تعالیٰ انہیں بنی اسرائیل کے قریب لے آیا، یہاں تک کہ وہ ان راستوں پر چل پڑے جو قدرت الہی سے دریا میں بنی اسرائیل کے لیے بنے تھے۔ جب بنی اسرائیل کے تمام لوگ راستوں سے گزر کر دریا سے باہر نکل گئے اور تمام فرعونی دریا کے اندر آ گئے تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے دریا مل کر پہلے کی طرح ہو گیا۔ یوں فرعون اپنی قوم کے ساتھ اس دریا کے اندر ڈوب گیا۔ جب فرعون ڈوبنے لگا تو اس امید پر اپنے ایمان کا اظہار کرنے لگا کہ اللہ تعالیٰ اسے اس مصیبت سے نجات دے گا۔ اس وقت اسے کہا گیا کہ کیا اب حالت اضطراب میں جبکہ عذاب الہی کا شکار ہو کر ڈوبنے لگا ہے اور زندگی سے نا امید ہو چکا ہے، اس وقت ایمان لاتا ہے، حالانکہ اس سے پہلے تو نافرمان رہا، تو فسادی تھا، خود گمراہ تھا اور دوسروں کو گمراہ کرتا تھا۔ فرعون اور اس کی قوم کو دنیا میں غرق کر دیا گیا اور اس کے بعد سے برزخ میں انہیں صبح و شام آگ پر پیش کیا جاتا ہے، یعنی وہ اس میں جلائے جاتے ہیں، اور جس دن قیامت قائم ہوگی اس دن فرشتوں کو حکم فرمایا جائے گا کہ فرعون والوں کو جہنم کے سخت تر عذاب میں داخل کر دو۔ یہ تھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی سیرت اور فرعون کے واقعات کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو غالب فرمایا اور فرعون کو غرق کر کے دریائے نیل کے اندر ہلاک فرما دیا۔ اگر آپ کو معلومات اچھی لگی ہے، ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، کمنٹ بھی کر دیں اور ویڈیو کو لائک بھی کر دیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں دونوں جہان میں بھلائیاں عطا فرمائے۔